السلام علیکم رسپیکٹڈ کلائنٹس، کیا حال آپ کا؟ ٹھیک ہے؟ یہ میرے پاس جی نیو کلیکشن آئی ہے 3 پیس اسٹچ لانگ میں جی، اس میں جو گلا امبرائڈرڈ ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ دوپٹہ اور ٹرولر ہوں گے 90/70 جو ہے اس کی جو لون کا اسٹاف ہے، ماشاء اللہ اچھا اسٹاف ہے جی، اور پرائز بھی ویری ریزنیبل ہے۔ اس میں جو سائزز اویلیبل ہیں میرے پاس وہ ہیں جی اسمال، میڈیم اینڈ لارج۔ اگر کسی کو چاہیے ہو کارڈ، میرا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے، تو آپ اس پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں مجھے۔ اور میرا چینل کو مست سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیجیے گا تاکہ آپ کو میری ایوری جو پروڈکٹ کی اپڈیٹ ہے وہ روزانہ ملتی رہے۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ سب کا۔ والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون